जो इसका जो अख्ताम है दुआ पे कर दुआ पे करें, बिल्कुल कीजिए, बिल्कुल। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ। करम मांगता हूँ, अता شکر گزار ہوں ویسے زقادی صاحب آپ کا، آپ تشریف لائے اور انشاءاللہ سحر میں بھی آپ ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی عالم آن لائن سے عامر لیاقت حسین کو اجازت دیجیے اس روح پرور دعا کے ساتھ، اس روح پرور جو اشعار پیش کیے گئے ہیں جس میں بہت کچھ پوشیدہ ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے۔ اور ناظرین کرام، اگر پروگرام پیش کرتے ہوئے اس پوری ٹرانسمیشن کے دوران کوئی گستاخی ہو گئی ہو، کوئی جملہ غلط نکل گیا ہو، کوئی خطا ہو گئی ہو، تو اپنے رب کے حضور معافی کا خواستگار ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم وصلی علی عامر لیاقت حسین کو اجازت دیجیے اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ملتے ہیں آپ سے سحر میں انشاءاللہ۔